محبت کے یہ چشمے اتارو، حرص و حوث کے چشمے اتارو، بغض نفرت کے چشمے اتارو، مال کی پرستش کے چشمے اتارو، شہوتوں کے چشمے اتارو، جھوٹی عزتوں کے چشمے اتارو، ان کرسیوں صدارتوں وزارتوں کے چشمے اتارو، ان عزتوں کے چشمے اتارو۔ میرے رب کی قسم، اگر اللہ رسول ناراض ہے، ہر عزت ذلت ہے، ہر عروج زوال ہے، ہر جمال بربادی ہے، ہر بلندی پستی ہے۔